میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا تھا، گیا جب واپس آیا دیکھا تالا لگا ہوا ہے، تو میں نے وہ پوچھا، میں نے کہا، میں نے وہ فون کیا بیٹھ بیٹھ کے انتظار کر کر کے، پھر بیٹا تم کہاں ہو؟ میں نے رات ہونا ہے، انہوں نے کہا ہم بیٹا ہم ابا ہم بڑے دور جا چکے ہیں، آپ جہاں چاہیں مرضی چلے جائیں۔ رخصت ہوا تو آنکھ ملا کر نہیں گیا، وہ کیوں گیا ہے یہ بھی بتا کر نہیں گیا۔ ہمارا ہم واپس پتہ نہیں کب آئے یا کب نہیں آئے، وہ ساری رات میں ادھر باہر بیٹھا۔